बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुझे ज़मीर फाकी, आप हस्ब मामूल तारिक खुर्शीद साहब मेरे साथ हैं, इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। बेहतरीन तजिया नगार हैं और फ्यूचर के हवाले से भी बहुत सारी प्रडिक्शन जो हैं वो की हैं। मतलब अंदाजे होते हैं, मतलब ये हमें जो उम्मीद तो नहीं होते, लेकिन जो चल रहा होता है उससे एक अंदाजे या आपका एक मुतालिया, आप दुनिया की सियासत पर नज़र रखते हैं तो फिर आप बात कर सकते हैं। ताज़ा इशू नाज़रीन, मतलब जो इस वक्त हमारे पाकिस्तान में जिससे हम इस वक्त अनरेस्ट की सूरत हाल है और पाकिस्तान के अंदर और बाहर जो बड़े नुकसान हो रहे हैं। मतलब एक तो आपने देखा होगा कि हालिया दिनों में पाकिस्तान के अंदर एक जमात है, क्रेन पार्टी उसको शायद नाम है उसका, तो उसने भी एक मतलब कॉन्फ्लिक्ट पैदा किया। बहरहाल वो पंजाब हुकूमत ने उसको बड़े आसान तरीके से हैंडल करके तो उस मामले को तो सॉल्व कर लिया है तकरीबन। अब आगे मतलब अफगानिस्तान हमारा क्योंकि नेबर है, इसके साथ ईरान है, फिर इंडिया है, हमारे तो इर्द गिर्द चाइना के अलावा बाकी सारे कहीं ना कहीं किसी न किसी हवाले से हमारे खिलाफ ही जा रहे हैं। अफगानिस्तान के हवाले से सिर्फ इतना कि चंद दिन पहले उनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो इंडिया में थे। उस वक़्त जो है उन्होंने वहाँ जाके कुछ ऐसी बयानबाजी की और फिर वहीं से मतलब अब वो इंडियन मतलब इमारत के ऊपर पाकिस्तान के साथ जो है इंडिया खुद तो आपको याद होगा चंद दिन पहले कुछ मतलब महीने पहले जो एक स्ट्राइक हुई थी, जो जंग की उन्होंने, तो पाकिस्तान ने उसका इतना मुंह तोड़ जवाब दिया कि वो एक किस्म का भारत जो है दुम दबाकर भागा और पूरी दुनिया में एक उसका मतलब उसे वो हुआ कि भाई ये जंग नहीं लड़ सकते या जीत नहीं सकते। तो वो उसके अंदर मतलब बेक है, तो उसने वजह से कहते हैं कि जी ये तो तारक साहब बताएंगे कि दोस्त का दुश्मन जो होता है वो क्या होता है, उनसे हम बात करेंगे। लेकिन थोड़ा सा इब्तदाई हम ये ज़रूर बताना चाहेंगे आपको कि अफ़गानिस्तान जो है मतलब ये हमारे नाज़रीन के लिए, अगर आप हिस्ट्री पढ़ें, तारीख़ पढ़ें, तो आपको पता होना चाहिए कि अफ़गानिस्तान बजाते खुद कभी कोई मुल्क नहीं रहा था। ये तो तुर्क और उस्मानिया जो हुकूमतें थी वहाँ उन्होंने मतलब ये बरतानिया ने एक इसको बंदोबस्ती तौर पे अपने फ्यूचर की मुस्तकबिल की ज़रूरत के तहत जो है इसे कायम किया। और उसके बाद जब पाकिस्तान बना तो इसने पाकिस्तान को भी तस्लीम नहीं किया। फिर ये वो मतलब फ़ानी हैं जो अगर इनका काम ही जंगो जदल है और जब ये कहीं ना किसी के साथ ना लड़ रहे हो तो फिर आपस में लड़ते हैं, तो इनका काम बहरहाल यही सारा चल रहा है। ताज़ा जो हालिया सूरत हाल उसमें पाकिस्तान को काफ़ी डैमेज भी हुआ, लेकिन यहाँ भी पाकिस्तान ने भारत वाला ही किरदार अदा करते हुए इनको भी नाको चने चुभवाए। लेकिन क्योंकि 22,000 के करीब हमारी किलोमीटर रद्द है, तो उसमें बहरहाल हम ये देखते हैं कि ये जो ताज़ा कॉन्फ्लिक्ट है तारक साहब और ये अफ़गानिस्तान का जो रवैया है, पाकिस्तान ने पिछले 30-40 साल से जो है यहाँ उनको पनाह भी दी, जंग हुई और उनके आज बच्चों के बच्चे पैदा हो चुके हैं, आधा मुल्क हमारा जो है वो एक किस्म का डिस्टर्ब भी हुआ। तो इन हालात में क्या कोई इतना भी वो हो सकता है खुद गर्ज सेल्फिश के वो आपके सारे सानात को जो है फरामोश कर जाए? इसका जवाब ऐसे तारीख में मौजूद है जी। आपने जो बात की ना, बुनियादी तौर पे अफगानिस्तान का जो अब मौजूदा जो एरिया है जी, उसमें कुछ इलाके और भी शामिल किए जा सकते हैं। तो आप देखेंगे कि तारीख में जब नज़र डालेंगे तो सेंट्रल एशिया से लश्कर कशी हुई और ये सबको रोकते हुए अफगानिस्तान में कहीं रेजिस्टेंस है सच नहीं मिलती थी। ये सारे वॉरलॉर्ड जो थे वो एक दूसरे के खिलाफ साजिशें कर रहे होते थे और वो जो लश्कर निकलता था सेंट्रल एशिया से, वो चाहे वो दुरानी का हो, चाहे वो गौरी का हो, चाहे अब्दाली हो, मतलब ये सारे जो आपको नजर आते हैं, इवन मुगल जो हैं जिस वक्त वहां से निकलते हैं फरहाना वैली से, तो वो रोनते हुए चले आते थे। अंग्रेज ने या हम भी उसमें शामिल हैं, हमने ये जानबूझ के पता नहीं ये क्यों इस तारीख को मस्क किया और हम यहाँ में भी बहुत सारे लोग अब ये समझते हैं कि अफगानिस्तान पे कभी कोई कब्जा ये भी एक बड़ी मतलब गलत ये गलत एक तासर पैदा हुआ है, जैसे एक फानी बहुत जंगजू है और उन पे कोई भी कभी भी कब्जा नहीं कायम रख सका। हकीकत ये है कि इन्होंने कभी किसी को रेजिस्ट नहीं किया और जो भी आया वो इसको रोनता हुआ आगे निकला और ये उसका साथ ही देते हुए उस फौज में बेसिकली जो ये है खास तौर पे अफगान जो है इसका माइंडसेट जो है वो पैसा कमाना है
اور یہ ایک ہی ہنر جانتے تھے لڑنے کا، تو وہ یہ لڑنے کا سارا ہنر پیسے کے لیے ہے، جس نے زیادہ پیسے دیے اس کے ساتھ مل کے لڑ لیا۔ اس دوسرے وہاں یہ بھی نہیں انہوں نے دیکھا کہ ہمارے ہی وہ بھائی بند ہیں، اپنوں کے خلاف بھی یہ لڑے، نہ اس میں بھائی بندی ہے، نہ اس میں کوئی مذہبی ہے، نہ کسی قسم کا جائز ناجائز بھی نہیں ہے، جہاں سے پیسے ملے وہاں پہ سروس دیتی ہے اپنی۔ یہ جو پیسوں پہ اور بتا خوری پہ چلنے والا مطلب جو سسٹم ہے اب بھی دیکھیے کہ جب ایون یہ جب کرزئی وغیرہ کی حکومت تھی تو سینٹرل ایشیا سے اگر آپ نے کوئی سامان منگوانا ہوتا تھا اور آپ وہاں سے جا کر، خاص طور پہ ازبکستان اور ان علاقوں میں ریشم اور کپاس کافی تھی، تو وہاں سے جو ٹرک چلتے تھے انہوں نے ہر وار لارڈس کے ساتھ وہ کیا ہوتا تھا، یعنی وہ راہ گزر دیتا تھا، ان کو محفوظ وہاں تک پہنچا دیتا تھا، پھر اگلے والا جو ہے اس سے آگے دیتا تھا۔ تو یہ سارا سلسلہ جو ہے اس میں اچھا پھر آج یہ کہ جب اب ریسنٹ ہسٹری پہ جب رشیا نے انویڈ کیا اور یہاں پہ بھی ایک مذہبی سرکل ایسا تھا جس نے ایک پھر وہاں پہ ایک تاریخ کو مسخ کر کے لوگوں کے سامنے رکھا کہ روس کو گرم پانیوں تک رسائی چاہیے، یہ بھی بالکل غلط تھا، یہ بھی غلط کنسپٹ تھا، لیکن اس کی بنیاد پہ ہم اس پہ کھڑے ہوئے اور ہم نے امریکن جو مفادات تھے ان کے تحفظ کے لیے یہاں پہ دنیا بھر سے وہ جہادی لا کے اکٹھے کیے، انہیں ٹریننگ دی، انہیں اسلحہ دیا اور انہیں وہاں پہ رشیا کے خلاف لڑنے میں مدد دی۔ پھر جب وہ رشیا کو شکست ہوئی اور رشیا وہاں سے نکل گیا چھوڑ کے اپنے اکانومی کو گرتا دیکھ کر، تو پھر امریکنز کے ساتھ ان کا کنفلکٹ بنا اور پھر وہ امریکن کے اگینسٹ، اور وہی جو ان کو انہوں نے تیار کیا تھا، ان کو اسلحہ دیا تھا، انہوں کے اوپر وہی ان کے خلاف۔ یہاں پہ آپ کو وہ اس سوال کا جواب ملے گا کہ یہ ہمیشہ سے موسم کش رہے، جنہوں نے ان کو سپورٹ کرتے ہیں، جو ان کی مدد کرتے ہیں، انہی کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں۔ سو انہوں نے امریکنز کو مارنا شروع کیا اور اس میں وہ اس وقت بھی انہیں پاکستان سے مدد مل رہی تھی، کیونکہ پاکستان بھی یہ چاہتا تھا کہ امریکہ یہاں سے نکل جائے، کیونکہ ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ ہمارے اس وقت کی جو بھی قیادت ہے، خاص طور پہ فوجی قیادت جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا، وہ یہ سمجھتی تھی کہ شاید ان افغانیوں کو کیونکہ ہم سپورٹ کر رہے ہیں تو یہ ہمارے لیے جو حکومت تبدیلی آئے گی وہ ہمارے حق میں آئے گی اور ہمیں یہاں پہ ایک تحفظ مل جائے گا، جو مطلب ہوتا ہے وہ ہم اس سرحد کی طرف سے ہم محفوظ ہو جائیں گے اور ہم سارا اپنی فوکس جو ہے وہ بھارت کی طرف کر سکیں گے۔ لیکن میں نے کہا کہ تاریخ جس طرح قوموں کی پرورش کرتی ہے اور جو مائنڈ سیٹ بناتی ہے وہ مائنڈ سیٹ قائم رہتے ہیں۔ سو عملاً یہ ہوا کہ جب ان کی حکومت بنی تو انہوں نے پھر وہی مطلب صورتحال پیدا کر دی کہ اب ان کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ اٹک تک تو ہمارا علاقہ ہے، اور انہوں نے پاکستانی کے خلاف وہ جو تحریک طالبان پاکستان تھی جو ان کو ہم سپورٹ کرنے کے لیے بنی تھی، وہ اس کے ذریعے پاکستان میں کارروائیاں شروع کر دی۔ انہیں پاکستان نے بار بار یہ کہا کہ آپ یہ نہ کریں اس لیے کہ اس سے ہمارے نقصانات ہو رہے ہیں، آپ ان کو روکیں۔ یہ وعدے کرتے تھے، آپ کو پتا ہوگا کہ اچھا یہ لینڈ لاک ملک ہے، اس کو سمندر تک رسائی صرف پاکستان سے ملتی ہے، بلکہ ان کی جتنی بھی میرا خیال ہے کوئی وہاں پہ ترسیلات جو چاہیے کھانے پینے وہ بھی سارا پاکستان کا یہیں سے آتا ہے، راستہ ہے۔ یہ ایک ہی راستہ ہے جہاں سے وہ جو پیدا کرتے ہیں وہ دنیا کو بیچ سکتے ہیں اور جو دنیا سے وہ خریدنا چاہتے ہیں وہ پاکستان یا چمن اور یہ سارے جو ہمارے، اس کو بھی انہوں نے مس یوز کیا۔ اس میں انہوں نے یہ کیا کہ یہ وہ چیزیں منگواتے تھے جن کی ان کے ہاتھوں کھپت ہی نہیں تھی، وہ چیزیں منگوا کے وہ پھر پاکستان میں آ جاتی تھی اور ان پہ ڈیوٹی پے نہیں ہوتی تھی، اور آپ کا اسمگلنگ کا جو بہت بڑا دھندا ہے وہ چل رہا ہے۔ اور اب بھی جو کے پی کے اندر آپ کو جو یہ بیلٹ ہے جس کو ہم فاٹا بیلٹ کہتے ہیں، اس فاٹا بیلٹ میں رہنے والے آپ دیکھیں گے کہ وہ ساروں کا مطالبہ یہ ہے
کہ بارڈر کے آر پار جانے کی کھلی آزادی دی جائے. اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہاں سے وہی تجارتی سامان جو ہے وہ بغیر ڈیوٹیز کے اسمگل ہو, اور اس سے آپ دیکھتے ہیں کہ جو یہ اس ایریا کے رہنے والے ہیں, آپ ان کے پاس دولت کی فراوانی دیکھتے ہیں اور لیٹسٹ گاڑیاں ہیں ان کے پاس, سارا کچھ ہے. یہ سارا عمل جو ہے یہ پاکستان کی بیسیکلی ہماری قیادت کو اور ہمارے فوجی قیادت کو سمجھنے میں بہت دیر لگی ہے, اور ہم نے ان کے ہاتھ پہلے شروع میں مضبوط کیا اور انہیں اس حد تک پہنچا دیا کہ وہ پاکستان کے اندر وہ تو ظاہر ایک بردرہڈ کے طور پہ بھی ہوا نا, لیکن ظاہر اب جب بار بار یہ ساری چیزیں آئیں تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کا اس وقت سٹانس ہے, اور جس طرح سے ان کا وہ وزیر داخلہ وہ ادھر خارجہ جو ہیں وہ گئے, اور اب جا کے انہوں نے شدت کے ساتھ وہ حملہ ور بھی ہوئے ہمارے پہ, اور پاکستان نے اس کو منہ توڑ جواب دیا, اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ کیسے مطلب وہی عمل ہے, ایگزیکٹلی وہی عمل ہے جس طرح میں نے کہا نا کہ یہ جنگ لڑنے میں سپائی دیا کرتے تھے یا وہ پیسہ جہاں سے ملتا تھا اس کی بنیاد پہ. آج انڈیا سے وہ پیسے لینے کے لیے وہ انڈیا کا اس وقت مفاد یہ ہے کہ وہ پاکستانی فوج کو دونوں سمت سے وہ ایکٹیو کرے اور دونوں بارڈر گرم ہو. بڑی دلچسپ بات ہے کہ انڈیا جو خود اس کی پاپولیشن جو ہے وہ غربت کی انتہا درجے میں ہے, وہاں کانفلکٹ ہیں, مسائل ہیں, ان کی طرف انہوں نے رجوع کیا. واہ واہ واہ, کیا بات. انڈیا میں بہت عرصے سے مثلا ساحر لدھیانوی کی بہت مشہور ہے اس طرح کی نظر کہ جنگ مسئلوں کا کیا حل دے گی. جنگ اب کسی بھی ملک میں مسئلوں کا حل نہیں ہے, وہ تو بذات خود ایک مسئلہ ہے, بذات خود ایک مسئلہ ہے. لیکن سر جب آپ کے اوپر جنگ مسلط کر دی جائے پھر تو آپ کو لڑنا پڑے گا نا. وہ تو مطلب اب ہمارے پہ مسلط کی گئی ہے, ہم نے بھارت کے ساتھ ہم نے ان کے اوپر حملہ نہیں کیا, یہ یاد رکھیں افغانستان کے اوپر ہم نے کوئی حملہ بھارت پہ بھی اس دفعہ حملہ نہیں کیا تھا. بھارت پہ بھی جو کچھ ہوا وہ اس نے ایک غلط پریٹیکسٹ پہ بہانہ بنا کے اس کو پاکستان پہ حملہ آور ہوا. اب بھی وہ میں نے کہا نا کہ کیونکہ وہ خود تو لڑ نہیں سکے تو وہ سازش کر رہے ہیں کہ وہ پاکستان کے لیے یہاں سے یعنی مطلب اس میں مسئلے کھڑا کریں. اب سر آخری ہے کیونکہ ٹائم ہمارا اتنا ہی ہوتا ہے, ایک یہ تو اس کو اسی سے سم اپ کیجیے گا کہ پاکستان کا جو اس وقت مطلب سٹانس ہے یا پاکستان جو کر رہا ہے وہ کس حد تک درست ہے اور اسے کیا کرنا چاہیے. دوسرا ہمارے ہاں ایک طبقہ ایسا بھی ہے کہ جی وہ بات چیت جو ہے نا وہ ٹیبل کے اوپر کرنی چاہیے, ٹیبل ٹاک یا یہ ساری چیزیں, یہ ہمارے جیسے دانشور ہیں وہ ٹھیک ہے, ہم بھی اس کو کہتے ہیں, لیکن ٹیبل ٹاک تو اس کے ساتھ کی جا سکتی ہے جس کو سمجھو, یا ٹیبل ٹاک کے حوالے سے وہ اس قابل بھی ہوں کہ آپ ان کے ساتھ. آپ یہ دیکھیے کہ ہم کم از کم بھی کو ایک دہائی سے ان کے ساتھ ٹیبل ٹاک کی کر رہے ہیں. ساگ ڈار کے 3 دفعہ جا چکے ہیں, اس سے پہلے یہ آپ کا حمید گل وہاں پہ گئے, پھر یہ چیف آف جو ہمارے فیض حمید جو ہیں وہ گئے. اسی طرح مطلب ہمارے فوجی اور سول قیادت جو ہے وہ بار بار جاتی رہی ہے اور ایک ہی بات انہیں سمجھانے کی کوشش کرتی ہے, لیکن وہ میں نے کہا نا کہ وہ پیسے کے پیر ہیں. جہاں سے پیسہ ملتا ہے اس میں نہ ان کا کوئی مذہب ہے, نہ ان کا کوئی عقیدہ ہے, نہ ان کے کوئی ویلیوز ہیں, وہ پیسے کی بنیاد پہ یہ سارا کچھ کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. انڈیا کا اس وقت مسئلہ یہ ہے کہ آپ سے شکست کھانے کے بعد اب انڈیا جیسے یہاں پہ ایک امریکہ دینا چاہ رہا تھا, اس ایریے کا بڑا بنا کے ٹھیکہ دینا چاہ رہا تھا. ایک تو وہ امیج اس کا خراب ہوا کہ یہ اس قابل نہیں ہے, اور دوسرے آپ کا امیج بڑھ کے آیا کہ آپ نے اس کو جو چائنا کے مقابلے میں جس کو کھڑا کرنا تھا, اگر وہ چائنا کا مقابلہ بہت دور کی بات ہے, اس اپنے سے چھوٹے ملک سے وہ اگر مقابلہ نہیں کر سکتا تو وہ کیا کرے گا. تو اب انڈیا ایک سازش کر رہا ہے جس میں وہ ان کو افغانیوں کو استعمال کر رہا ہے کہ وہ وہاں پہ بارڈر گرم کریں اور پاکستان کے لیے مسائل کھڑے کرتے رہیں. جہاں تک ہے کہ کیا افغانستان اس میں کامیاب ہو سکتا ہے, بالکل نہیں ہو سکتا. افغانستان کی انڈیا نہیں کھڑا ہو سکا پاکستان کے مقابلے میں, تو افغانستان کی تو کوئی مطلب بساط ہی نہیں ہے. پاکستان جب چاہے افغانستان کو مکمل طور پہ ملیہ بیٹ کر سکتا ہے, لیکن پاکستان کے اندر یہ جو ایلیمنٹ ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ
जब ये कहता है कि मुज़ाकरात करें तो ये नहीं बताता कि ये मुज़ाकरात उसके जब वो इक़्तिदार में थे तब भी होते रहे, उसके बाद भी होते रहे, बाजवा वगैरह जब तक रहे। ये तो जनरल आसम मुनीर के आने के बाद, हफ्स साहब के आने के बाद एक माइंडसेट बदला। उसकी वजह यह है कि अब फौज के अंदर एक डेमोक्रेसी है, वो अपने कोर कमांडर्स की राय को अहमियत देते हैं। तो कोर कमांडर्स में की मीटिंग में ये बात बड़ी वाज़ेह होकर सामने आई कि एनफ इज एनफ, हम बहुत कर चुके, हम बार बार ये लाशें नहीं उठा सकते। और वहां पे जो फैसला हुआ उसको अब इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, जो कोर कमांडर्स का फैसला है, जो इस की सिविलियन क़यादत का, और इवन उसमें बाकी की जो सियासी जमातें हैं या कह लीजिए सिविल सोसाइटी है, वो सारी अब एक आवाज है कि बहुत हो गया, अब हमें इसको रोकना है और अफगानिस्तान को सबक सिखाना है कि ये इस तरह नहीं चलेगा। या तो आप इंटरनेशनल जो कानून हैं, ज़ाब्ते हैं, उनकी पैरवी करेंगे, उन पे अमल दरामद करेंगे, तो या फिर आपको जीने का हक नहीं दिया जाएगा। इसलिए कि जो भी मुल्क इस यूएनओ के चार्टर में आते हैं, जो अपने लिए हकूक मांगते हैं, उन्हें वो फराइज भी अदा करने हैं जो मुल्कों पे आयद होते हैं कि वो दूसरे मुल्कों के अंदर मुदाखलत नहीं करेंगे, वो बेवजह मतलब कह लीजिए कि इस तरह की एडवेंचरिज्म नहीं करेंगे। तो ये अफगानिस्तान को एक रिस्पॉन्सिबल मुल्क के तौर पे या तो अपने आप को वो तो ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा या उसे फिर अपने अंजाम का जो है ना अंजाम की तरफ बढ़ना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया तारिक साहब। नाज़रीन, आपने तजिया सुना अफगानिस्तान पाकिस्तान की जो इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। यहाँ पे सिर्फ इस वक्त जो हमारे पोजीशन है, सिचुएशन है पाकिस्तान के अंदर, अफवाज पाकिस्तान के बड़े अफसरान, फौजी, दीगर सारे तसलसल के साथ पिछले कुछ अरसे से कैजुअलिटी हो रही हैं, शहादतें हो रही हैं, पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। अब पाकिस्तान ने बड़ा ये तय कर लिया है कि जी हमने अब कोई भी हमारा जो एनिमी है, हमारा जो दुश्मन है, हमारी तरफ जो मैली आंख से देखेगा, हम उसकी आंख को बाकायदा फोड़ देंगे। यहाँ पर हमारा पाकिस्तानियों का, क्योंकि तारिक साहब ने ये बात बड़े वाज़ेह अल्फाज में कही है कि अफगानिस्तान पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन कहीं कहीं यह है कि ये जो गुरिल्ला वार होती है वो हमारे ही अंदर के लोगों के साथ मिल के, हमारे अंदर जो इंतहापसंद तबकात हैं, हमारे अंदर जो दीगर हुकूमत मुखालफीन हैं, उनके साथ कहीं जोड़ तोड़ करके कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ वो नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो इसके लिए हम जैसे लोग जो हैं, ये बल्कि आप सबको भी, पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी अवाम को अपने इर्द गिर्द अपनी आंखें, अपने कान खुले रखने चाहिए। जिस तरह से भी हुकूमत ने कहा है कि किसी अफगानी को घर किराए पे ना दें, किसी के साथ कोई इस तरह के मरासम ना रखें। जहाँ पर आपको कोई इस तरह की मशकूक एक्टिविटीज़ नजर आती है तो वो मुतलका अदारों को आप इत्तला दें। तो इस तरह की जितनी भी जंगें होती हैं वो अवाम की शमूलियत के बगैर जीती नहीं जा सकती। तो हमने अपने मुल्क को बचाना है, तो उसमें हम सब का किरदार जो है वो जनरल आसिम मुनीर जैसा ही होना चाहिए। फिर जाकर हम अपने मुल्क में अमन भी ला सकते हैं और इस तरह से लोगों को जवाब भी दे सकते हैं। इजाज़त दीजिए अगले प्रोग्राम तक के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।